अस्सलाम वालेकुम। ईरान हर रोज अमरीकी हमलों का मुंह तोड़ जवाब देकर दुनिया पर यह वाजे कर रहा है कि किसी दबाव के तहत उससे मुतालबात नहीं मनवाए जा सकते। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप हर रोज नई चाल चलता है और अमरीका की इस नई चाल को ईरान हर रोज गैर मौसर बना देता है। कई दिनों से हमले जा रहे हैं, 13 रोज हो चुके हैं ईरान पर हमलों की नई लहर को शुरू हुए। पहले एपिक फ्यूरी चल रही थी और अब ये 13 रोज से बमबारी हो रही है। ईरान के मुख्तलिफ इलाकों पर बंदरगाहों को निशाना बनाया जा रहा है, पुलों को निशाना बनाया जा रहा है, रडार सिस्टम को निशाना बनाया जा रहा है, एयर डिफेंस सिस्टम को निशाना बनाया जा रहा है, जो तेल की तंसीबात है उनको भी निशाना बनाया जा रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया जा रहा है। लेकिन उसके जवाब में ईरान उतनी ही मौसर कार्रवाई कर रहा है। कुवैत के अंदर, उर्दन के अंदर, बहरीन के अंदर, कतर के अंदर, और ये कार्रवाइयां अमेरिका को पीछे हटने पर मजबूर कर रही हैं, बल्कि उसके गुस्से में इजाफा कर रही हैं। और वो ऐसी हरकतों पर उतर आया है कि वो अब नई नई चालें चल रहा है। आज की नई चाल यह है कि अब अमेरिकी सदर फरमाते हैं कि अब जो ईरान के साथ जंग में अमेरिका के नुकसान हो रहे हैं और खासतौर पर जो बहरी जहाज़ों को नुकसान पहुंच रहा है, क्योंकि अमेरिकी बहरी जहाज़ों को भी बड़े पैमाने पर, जंगी जहाज़ों को खास तौर पर ईरान के हमलों में काफ़ी नुकसान पहुंचा है। तो अब डोनाल्ड ट्रंप फरमाते हैं कि जो असासे ईरान के मुंजमद हुए हैं, उन मुंजमद असासों में से पैसा लेकर कॉम्पनसेशन की जाएगी। यानी कि जो पहले से पिछले 1979 से लेकर अब तक मुख्तलिफ अदवार में ईरान के असासों को मुंजमद किया गया, जिनकी मालियत 50 अरब से 100 अरब डॉलर के दरमियान है, तो उन पैसों में से अमेरिका अपने जंगी अखराजात, अपने जंगी नुकसानात का अजाला करेगा। तो ये एक नई चाल है जिसको ईरान ने मुस्तरद कर दिया। ईरान ने कहा है कि इसकी कोई जस्टिफिकेशन मौजूद नहीं है। एक तो आप हमला करते हैं, हमला बिला जवाज करते हैं, ईरान पर हमला करके अपना नुकसान उठाते हैं, जवाबी कार्रवाई में नुकसान उठाते हैं, और जब जवाबी कार्रवाई में नुकसान हो जाता है तो फिर आप हमारे फ्रीज किए हुए पैसों में से अपने नुकसान का अजाला करते हैं। ये दुनिया की तारीख में इसकी कोई नज़ीर मौजूद नहीं है, कोई मिसाल मौजूद नहीं है। तो इसलिए अमेरिका का ये हरकत, अमेरिका की ये कोशिश बिल्कुल बिलाजवाज होगी। अब अमेरिका की जानिब से हमले बहुत शदीद हो रहे हैं। पिछले 13 रोज से ईरान के मुख्तलिफ इलाकों पर बमबारी जारी है। अहवाज पर, बंदर अब्बास पर और जजीरा कशिम में जो बंदरगाहें हैं, जो साहिल हैं, वहाँ पर धमाके किए गए हैं। इसका बुनियादी मकसद यही है कि जो वहाँ पर ईरान की इंस्टॉलेशंस है, ईरान का जो एयर डिफेंस सिस्टम है, ईरान की जो सलाहियत है, मिसाइल टेक्नोलॉजी है, ईरान की जो सलाहियत है कि वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मस के अंदर से गुजरने वाले जहाज़ों को निशाना बना सकता है, मिसाइलों के जरिए निशाना बना सकता है, जहाज़ों को तबाह कर सकता है, जहाज़ों को नुकसान पहुंचा सकता है, थ्रेट कर सकता है, बहरी नाकाबंदी कर सकता है वहाँ पर बैठकर, तो उसको गैर मौसर बनाया जाए। इसके अलावा सुबह करमान में टॉम हॉक मिसाइल दागे गए हैं। 2 मिसाइल मोसान गाँव के पास गिरे हैं जिससे काफ़ी जानी नुकसान हुआ है। इसके अलावा मवासलाती नेटवर्क्स हैं और बहरी अस्करी सलाहियतों को निशाना बनाया गया है। इन हमलों में 4 अफराद शहीद हुए, यानी जो रात को हमले हुए 4 अफराद शहीद हुए और 7 अफराद जख्मी हुए। तो अमरीकी फ़ज़ाई हमले से अब तक जो नुकसानात हुए हैं, उन नुकसानात में जो ये 13-14 रोज से जो हमले हो रहे हैं, अब तक 55 अफराद शहीद हो चुके हैं और दर्जनों की तादाद में जख्मी हैं। तो ये वो सूरत हाल है जो ईरान पर अमरीका की जानिब से मुसल्लत की जा रही है और ईरान पर बिला जवाज हमलों का एक सिलसिला जारी, चूंकि अमेरिका चाहता है कि ईरान उसके तमाम मुतालबात मंजूर कर ले। 60 रोज़ा जंग बंदी हुई थी, एक MOU हुआ था पाकिस्तान और कतर की कोशिशों की वजह से, और पाकिस्तान का किरदार सबसे कलीदी था क्योंकि पाकिस्तान ने सालिसी की थी इस सारे अमल में, और इसको दोबारा से ख़त्म हो गया। ईरान ने भी उसमें कुछ जारियत का मुजाहरा किया और अमेरिका ने तो हद ही कर दी, उसने तो तमाम हदें क्रॉस कर दी, और उसके बाद से लेकर अब तक अमेरिका किसी तरह पीछे हटने को तैयार नहीं और अमेरिका हर हद से गुजरने को तैयार है। अब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप फरमाते हैं कि वो तो अब नया हमला करने जा रहे हैं और वो नया हमला पहले से भी ज्यादा शदीद, ज्यादा सख्त होगा। और एपिक फ्यूरी जो आज से 4-5 महीने पहले जो 28 फरवरी को हमले हुए थे एपिक फ्यूरी के नाम से, उन हमलों से भी ज्यादा शदीद हमले होंगे। इसकी मिसाल ये मिलती है कि वहां जो ईरान के अंदर ज़राए मौजूद है, उनका ये कहना है कि इस बार जो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की धमकियां हैं वो काफ़ी संजीदा है, क्योंकि जो मगरबी ममालिक है उनके सफारत खाने तेहरान के अंदर मौजूद थे, उसके अंदर थोड़ा थोड़ा हमला मौजूद था। बरतानिया, फ्रांस और इस तरह के दूसरे ममालिक जो थे, जनूबी कोरिया जो फार ईस्टर्न कंट्री है, इनके वहाँ पर सफारत खाने एक्टिव थे,
موجود تھے, تھوڑا بہت عملہ موجود تھا, لیکن اب جو مغربی ممالک کے جو سفارت خانے ہیں ان کو مکمل طور پر خالی کرا لیا گیا ہے. جنوبی کوریا, جاپان کے جو سفارت خانے ہیں ان کے بارے میں بھی اطلاعات یہ ہیں کہ ان کو خالی کرا لیا گیا ہے. تو ایسی صورتحال میں اس بات کے امکانات بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں کہ اب حملہ جو اس بار ایران پر ہونے والا ہے وہ پہلے سے ممکنہ طور پر زیادہ شدید ہو سکتا ہے, یا پھر یہ ایک تھریٹ ہو سکتی ہے ایران کے لیے, کہ ان کو بتانے کے لیے کہ بھئی اب حملہ کرنے جا رہے ہیں, آپ ہماری شرائط جلد از جلد مان لیں. اب دوسری جانب ایران جو ہے وہ کسی طرح سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے, وہ اپنی دفاع میں پوری صلاحیتیں اپنی لگا رہا ہے, اور کویت کے اندر, اس کے علاوہ اردن کے اندر اور بحرین کے اندر, یہ 3 ممالک ایسے ہیں جہاں پر امریکی اڈوں کو نشانہ بنایا گیا ہے. امریکی جو فوجی اڈے ہیں ان پر میزائل داغے گئے اور وہاں پر بڑے پیمانے پر نقصانات کی اطلاعات ہیں, اگرچہ تصدیق نہیں ہو پاتی کیونکہ وہاں پر جو ذرائع ابلاغ ہیں, مغربی ذرائع ابلاغ سے خبر آتی ہے, تو جو ایرانی ذرائع ہوتے ہیں اس کے مطابق تو وہاں پر بہت بڑے پیمانے پر نقصان ہوتا ہے. لیکن ایک بات ہے کہ وہاں پر میزائل داغے گئے ہیں, وہاں گرے ہیں اور وہاں پر نقصان ہوا ہے. شیخ عیسیٰ اڈے پر امریکی فوج کی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا. یہ بہت امپورٹنٹ اڈا ہے, یہاں پر امریکی تنصیبات موجود ہیں اور یہاں سے امریکہ اپنے آپریشنز بھی جاری رکھے ہوئے, تو یہاں پر امریکہ کے نقصانات ہوئے. اب دوسری بات یہ کہ جو خلیجی ممالک سے باہر اگر امریکہ کا کوئی اڈا ہے تو وہ اردن کے اندر موجود ہے. اردن جو ہے اسرائیل کے پڑوس میں موجود ہے اور وہاں سے حملے جاری رکھے ہوئے ہیں امریکہ, تو وہاں کا الازرق جو بیس ہے وہاں پر امریکہ کی پریزنس ہے, اور پچھلے 2-3 ہفتے سے ایران خاص طور پر اردن کو ٹارگٹ کر رہا ہے, اور وہاں پر جو الازرق جو بیس ہے امریکہ, جہاں پر امریکی طیارے موجود ہیں, امریکی ڈرونز موجود ہیں, امریکی وہاں پر فوجیوں کی رہائش گاہیں ہیں, وہاں پر ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. اور اطلاعات یہی ہیں کہ وہاں پر رہائش گاہوں کو بھی نقصان پہنچا ہے, وہاں پر جو ڈرونز ہیں ان کو بھی نقصان پہنچا ہے, ان کے ہینگرز بھی تباہ ہوئے ہیں, اور یہاں پر امریکہ کا کافی زیادہ نقصان ہوا ہے. اس کے علاوہ جو کرمان کے علاقے پر امریکہ نے حملہ کیا تھا تو وہاں پر ٹام ہاک کروز میزائل استعمال کیے تھے, تو ایران نے فضائی دفاعی نظام جو اس کا اپنا لوکل انڈیجنس ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے کچھ ٹام ہاک میزائل کو مار گرایا ہے, اور یہ ایران اپنی ایک بڑی اچیومنٹ سمجھتا ہے. اس کے علاوہ ایران کا کہنا ہے کہ اگر امریکہ نے یہ حملے جاری رکھے تو ایران اپنی نئی حکمت عملی اپنائے گا, اور پھر نئی حکمت عملی اپنانے کی وجہ سے ایران کے بعد امریکہ کو, ایران کی اس نئی حکمت عملی کی صورت میں امریکہ کو شدید ترین نقصانات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. پہلے ہی ایران کی جانب سے یہ اطلاعات ہیں کہ ایران اب اگر یہ جنگ بڑھتی ہے, ایران امریکہ کی جانب سے حملے ہوتے ہیں, تو ایران کی اسٹریٹجی یہی ہوگی کہ اس جنگ کو پورے خطے میں پھیلا دیا جائے, تاکہ جو تیل کی قیمتیں ہیں جو پہلے ہی کنٹرول سے باہر ہو چکی ہیں ان کو مزید دباؤ بڑھایا جائے, تاکہ تیل کی قیمتیں بڑھیں. مہنگائی کا طوفان ہے اور مہنگائی کے طوفان کی وجہ سے ایران کے مطالبات منظور کر لیے جائیں. باکر کالیباف ہیں جو سپیکر ہیں ایرانی پارلیمنٹ کے, ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ ایران پر جو حملہ کیا گیا تھا وہ تیل پر کنٹرول کرنے کے لیے اور تیل کی قیمتوں پر کنٹرول کرنے کے لیے کیا گیا تھا. لیکن ہوا کیا کہ ایران پر حملہ کر کے امریکہ نے تیل پر تو کیا کنٹرول کرنا تھا, اس نے خود اتنی مشکلات پیدا کر دی کہ تیل کا کرائسس, تیل کا بحران پیدا ہو چکا ہے, جس کی وجہ سے تیل کی قیمتیں دنیا بھر میں بے تحاشا بڑھ گئی اور مہنگائی کا طوفان دنیا بھر میں آ چکا ہے. اس کے علاوہ عباس اراغچی بھی یہ کہتے ہیں کہ جو بغیر سوچے سمجھے حملے کیے گئے ہیں اس کی قیمت امریکہ کو بھاری قیمت چکانی پڑے گی, اور یہ ایران کی جانب سے رد عمل ہے جو سامنے آ رہا ہے. اب اس کے ساتھ ساتھ جو بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے, یہ تو ہم نے آپ سے شیئر کی کہ وہاں پر سرحد پر کیا ہو رہا ہے, وہاں پر جنگ کی صورت کیا ہو رہی ہے, جنگ کے اندر کیا ہو رہا ہے. لیکن امریکہ کے اندر بھی جو ایک کوشش جاری ہے کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ کے جنگی جنون کو کسی طرح لگام ڈالا جائے. جو ڈیموکریٹس ہیں وہ قراردادیں پیش کریں, وہاں کا نظام بہت کمپلیکیٹڈ ہے, آپ کو قراردادیں بہت لیئرز آف قرارداد جو ہے نا ریزولوشنز آپ کو پیش کرنی پڑتی ہیں ہاؤس آف کامنز یعنی کانگریس کے اندر بھی, سینٹ کے اندر بھی, اور بار بار یہ بل منظور کرانے پڑتے ہیں. اب یہ دوبارہ سے سینٹ کے اندر بل پیش کیا گیا ڈیموکریٹس کی جانب سے کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے اس کی جنگی اختیارات کو کم کیا جائے. یہ بلا وجہ اس نے پورے ملک کو اور پوری دنیا کو ایک جنگ کے اندر دھکیل دیا, اور یہ پورے دنیا کا امن خطرے میں پڑ گیا اور مہنگائی کا ایک طوفان آ گیا. اب یہ بدقسمتی دیکھیے کہ یہ قرارداد جو ہے یہ نامنظور ہو گئی 49 کے مقابلے میں 47 ووٹوں سے. اگرچہ ریپبلکنز کے 4 سینیٹرز نے ووٹ دیا اس قرارداد کے حق میں, لیکن جو ڈیموکریٹس ہیں وہ اپنی پریزنس نہیں بنا پائے. سینٹ کے اندر ان کے ارکان اس بڑی تعداد میں موجود نہیں تھے, اگرچہ 4 ریپبلکنز نے بھی ووٹ دیا, لیکن ڈیموکریٹس جو ہیں شاید سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں کر سکے, یا پھر انہیں امید نہیں تھی کہ یہ قرارداد منظور ہوگی. اگر وہ سنجیدہ ایفرٹ کرتے تو ممکنہ طور پر یہ قرارداد سینٹ سے منظور ہو جاتی. پھر ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس کوئی آپشن نہیں رہتا کہ وہ اس قرارداد کو ویٹو کر دے, اور پھر اگر وہ ویٹو کر دیتا, ڈونلڈ ٹرمپ ویٹو کر دیتے, تو اس کے بعد پھر کانگریس کو اور سینٹ کو
اس ویٹو کو ختم کرنے کے لیے 2/3 اکثریت سے دوبارہ سے قراردادیں پیش کرنا پڑتی ہیں۔ تو یہ صورتحال ہے، جنگ کے خطرات بڑھ چکے ہیں، جنگ کے بادل چھائے ہوئے ہیں۔ امریکہ جو ہے وہ جو اس کے منجمد اثاثے ہیں ایران کے، اس سے اپنے نقصانات پورے کرنے کے چکر میں، اور ایران کو اس بات پر کافی پریشانی ہے، اور اس نے مسترد بھی کر دیا امریکہ کی اس کوشش کو، اور امریکہ کی جانب سے حملے جاری ہیں، اور ایران بھی ان کا ہر ممکنہ طور پر منہ توڑ جواب دے رہا ہے۔